السلام علیکم فرینڈ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج اس ویڈیو میں میں پکنگ لائن کے ایک مادی کا شوق کراؤں گا جس سے گردن کے بال آپ دیکھیں بالکل بڑے ہوئے ہیں، یہ ساری مادیاں یادی ہیں، ساتھ یہ بچے گھوم رہے ہیں، اسی مادی کے بچے ہیں اور ان بچوں کا جو باپ ہے اس کی بھی میں ویڈیو ساتھ اٹیچ کروں گا۔ آپ نے ویڈیو آخر تک دیکھنی ہے، آپ کو انشاءاللہ چیزیں پسند آئیں گی۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کریں۔ آپ لوگ ویڈیو انجوائے کریں، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔